وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم. सूरतुल बलद के इब्तदाई आयात की मैंने आप हजरात के सामने तशरीह पेश की थी। ये पांचवी आयत है जहां से मैंने शुरू किया है। अल्लाह तबारक व तआला ने शहर मक्का की कसम खाई और फिर बाप और औलाद की, जिससे मुराद हजरत आदम अलैहिस्सलाम और कयामत तक आने वाली ज़ुर्रियत है, उनकी कसम खाई। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हमने इंसान को बड़ी मशक्क़त में पैदा किया है। मैंने गुज़िश्ता हफ्ते बहुत सारी तफ़सीलात इस सिलसिले में बताई कि कोई भी इंसान दुनिया में ऐसा नहीं है जो पूरी जिंदगी आराम और सुकून के साथ गुजार करके दुनिया से चला जाए। हर इंसान को इस दुनिया में मेहनत उठानी पड़ती है, मशक्कत और तकलीफें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। ताज्जुब इस बात पर नहीं होना चाहिए कि फलां को तकलीफ और गम और मशक्कत पहुंची। ताज्जुब उस शख्स पर होना चाहिए जिसको कभी तकलीफ और मशक्कत ना पहुंचे। इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने हर इंसान के मुकद्दर में मशक्कतें, मेहनतें और तकलीफें रख दी हैं। मशक्कत उठाए बगैर, मेहनत किए बगैर, तकलीफें झेले बगैर इंसान पूरी जिंदगी गुजार दे, हरगिज ऐसा मुमकिन नहीं है। और मैंने ये भी बतलाया था कि जब दोनों जहां के सरदार, जिनके सदक़े में कायनात बनाई गई, उनको दुनिया में इतनी मशक्क़तें उठानी पड़ी, इतनी तकलीफ़ें झेलनी पड़ी, तो हम और आपकी क्या हैसियत है। इससे साफ पता चलता है कि धरती पर सबसे ज़्यादा इज्जत और एहतराम के लायक हज़रात अंबिया व रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम को जब तकलीफ़ें उठानी पड़ी, तो हमको भी तकलीफ़ें और मशक्क़तें उठानी पड़ेंगी। लेकिन अल्लाह की बंदगी का तकाजा ये है, मोमिन की ईमानी शान का तकाजा ये है कि वो खुश होता है तो भी अल्लाह का शुक्र अदा करता है, और तकलीफ उसे पहुंचती है तो भी सब्र और बर्दाश्त के साथ अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए ज़िंदगी गुजारता है। आगे अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अयहसबु अल्लन यक़दिरु अलैहि अहद, क्या वो ये समझता है कि उस पर किसी का बस नहीं चलेगा। इंसान अपनी ज़िंदगी गुजारते हुए अपनी मर्जी से चलता है। मेरे पास पैसा है, मेरे पास वक्त है, मेरे पास अपनी ज़िंदगी है, मैं जो चाहे करूं, मनमानी ज़िंदगी गुजारूं,
میری مرضی کے مطابق میں جیسے چاہے ویسا رہوں، میرا مال جہاں چاہے میں خرچ کروں، میں اپنے مال کا مالک ہوں، میں اپنے نفس کا مالک ہوں۔ اللہ پوچھ رہے ہیں کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس پر کسی کا بس نہیں چلے گا، وہ کسی کے کنٹرول میں نہیں ہے، کوئی اس پر قابو نہیں پا سکتا؟ ہرگز ایسا نہیں ہے۔ اللہ نے اس کو پیدا فرمایا ہے اور اللہ نے اس کو زندگی دی ہے، اور ایک مختصر مدت تک زندگی گزارنے کے لیے دنیا میں اللہ نے اس کو بھیجا ہے۔ تو اللہ کا بس ہر ایک آدمی پر چلے گا اور اللہ کے کنٹرول سے کوئی باہر نہیں ہے۔ اور مفسرین نے ایک بات یہ بھی بیان کی ہے کہ عرب کے اندر ایک بہت بڑا مالدار اور طاقتور آدمی تھا جس کا نام ابو الاشد تھا۔ وہ یہ دعویٰ کرتا تھا کہ میں اتنا طاقتور ہوں، اتنا پاورفل انسان ہوں کہ میرے اوپر کسی کا بس چل نہیں سکتا، کوئی مجھ پر قابو نہیں پا سکتا، کوئی مجھے ہرا نہیں سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی نفی کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ یہ سمجھتا ہے، کافر ہے، وہ کافر یہ سمجھتا ہے کہ اس پر کسی کا کنٹرول نہیں چلے گا۔ ہرگز ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کنٹرول سے، قبضے قدرت سے کوئی باہر نہیں۔ پھر فرمایا یقول اہلکت مالا لبدا، وہ کہتا ہے کہ میں نے اتنا وافر زیادہ مال خرچ کر ڈالا۔ اس آیت کے بارے میں بھی علماء مفسرین کی دو رائے ہے۔ ایک تو عام رائے ہے کہ انسان یہ سمجھ کر کہ مجھے کوئی روک نہیں سکتا، میں کسی کے کنٹرول میں نہیں ہوں، میرے اوپر کسی کا بس نہیں چلے گا، جہاں چاہے مال خرچ کرتا ہے، اڑاتا ہے، جیسے چاہے، جائز کاموں میں، ناجائز کاموں میں، اللہ کی فرما برداری میں، اللہ کی نافرمانی میں، کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتا۔ جائز کاموں میں خرچ کر رہا ہے، اللہ کی فرما برداری اور اللہ کو راضی اور خوش کرنے میں خرچ کر رہا ہے، بہت اچھی بات ہے، اس پر اس کو ثواب بھی ملے گا، اس کے مال میں برکت بھی ہوگی۔ لیکن ناجائز کاموں میں خرچ کر رہا ہے، اللہ کو ناراض کرنے کے کاموں میں مال کو لگا رہا ہے، حرام کمائی کے لیے اپنے مال کو لگا رہا ہے، تو وہ مال اس کو ہلاک بھی کرے گا اور آخرت میں ہمیشہ ہمیش کی رسوائی بھی اسے اٹھانی پڑے گی۔ اور دوسری رائے یہ ہے، حضرات علماء مفسرین فرماتے ہیں کہ اسی ابو الاشد نامی عرب کے اس انسان کے لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس نے پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت اور دشمنی میں اپنا مال لٹایا، حضور کی دشمنی کے لیے اپنا مال خرچ کیا، اور کیا کہنے لگا؟ میرا اتنا زیادہ مال میں نے خرچ کر ڈالا، میں نے لٹا ڈالا، اہلک تو ہے یہاں، میں نے ہلاک کر ڈالا۔ آدمی اپنا مال خرچ کرتا ہے، کسی اچھی جگہ خرچ کرتا ہے، کسی کی مدد کرنے میں لگاتا ہے، کسی کا سہارا بنتا ہے، تو میں نے فلاں جگہ فلاں کی مدد کرنے کے لیے اتنا مال خرچ کیا، میں نے اپنا مال ہلاک کر ڈالا، یہ حد سے زیادہ تکبر اور گھمنڈ کی بات ہے کہ میرے مال میں سے جتنا مال میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی کے لیے لگایا، وہ میرا مال بیکار کیا، میں نے ہلاک کیا۔ میں نے تو اس آدمی کو پرواہی نہیں تھی کہ میرا مال حضور کی دشمنی میں خرچ ہو رہا ہے، بلکہ اسے وہ قابل فخر سمجھتا تھا، اچھی چیز سمجھتا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اسے آخرت کی کوئی فکر نہیں ہے، اسے ہمارے سامنے حاضر ہونے کا خوف نہیں ہے، وہ سمجھ رہا ہے کہ میں کسی کے کنٹرول میں نہیں ہوں، میرے اوپر کسی کا بس چل نہیں سکتا، اور میں اتنا مال خرچ کر رہا ہوں حضور کی دشمنی کے لیے، تو یہ مال خرچ کرنا اس کے لیے گھمنڈ کی بات نہیں ہے۔ اور اس نے مال خرچ کیا تو کیا اچھی جگہ لگایا؟
خراب جگہ اس نے خرچ کیا, حضور کی جو وقت کا پیغمبر اور رسول ہے اس کی مخالفت اور دشمنی میں خرچ کیا ہے, تو اس مال کا اسے کوئی بدلہ ملنے والا نہیں ہے, اس نے اپنے پورے مال کو ہلاک کر ڈالا. لہذا اسے اس بات پر گھمنڈ کرنے کی اور فخر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اَيَحْسَبُ أَن لَّمْ يَرَهُ أَحَد, کیا انسان یہ گمان کرتا ہے کہ اس کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے؟ یہ بھی ہر اللہ سے ڈرنے والے کے لیے بہت ہلا دینے والی آیت ہے. ایمان والا جب یہ سمجھتا ہے کہ میں کسی کے کنٹرول میں ہوں, میری زندگی کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے, میری ایک ایک حرکت نوٹ کی جا رہی ہے, میری زبان سے نکلنے والی ایک ایک بات باقاعدہ لکھی جا رہی ہے, تو وہ کتنی احتیاط کے ساتھ زندگی گزارے گا, کتنا ڈر کر خوف کرتے ہوئے زندگی گزارے گا. اللہ تبارک و تعالی یہاں سوال کر رہے ہیں, کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے؟ اس لیے وہ بغیر نکیل کے جو اونٹ ادھر سے ادھر بھاگتا ہے پھرتا ہے, اسی طرح جن جانوروں کو رسی نہ باندھی جائے وہ آزاد ہو کر کبھی ادھر کبھی ادھر جہاں چاہے گھومتے رہتے ہیں. کیا انسان نے اپنے آپ کو بھی ایسے سمجھ رکھا ہے کہ اس کو ڈھیل دے رکھی ہے, کوئی پکڑنے والا نہیں ہے, اسے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے؟ اَيَحْسَبُ أَن لَّمْ يَرَهُ أَحَد, کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے؟ ہرگز ایسا نہیں ہے, بلکہ ہر ایک اللہ کی نگاہوں میں ہے. اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں جگہ جگہ ارشاد فرماتے ہیں, واللہ سمیع علیم, جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ تمہارے کاموں کو دیکھ بھی رہے ہیں, اور جو تم بول رہے ہو اپنی زبان کو ہلا رہے ہو, اپنی زبان سے بہت ساری باتیں بول رہے ہو, اللہ ان کو سن بھی رہے ہیں, دیکھ بھی رہے ہیں اور سن بھی رہے ہیں. اور بعض جگہ فرمایا خبیر بما تعملون, تم جو جو کام کرتے ہو سب کی اللہ کو خبر ہے, سب کا علم ہے. تو ہم جو بھی کام کریں, جو بھی بات بولیں, ہماری کوئی بات, ہمارا کوئی کام اللہ سے چھپ نہیں سکتا, ہم اللہ سے بچ نہیں سکتے. اس لیے ایمان والے کی ایمانی شان یہ ہے, مومن کا تقاضا یہ ہے کہ وہ ہمیشہ اللہ سے ڈرتے ہوئے, اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھتے ہوئے زندگی گزارے, غلط کاموں سے اپنے آپ کو بچائے, غلط زبان کی کہ بول بولنے سے اپنے آپ کو بچائے. وہ ہمیشہ یہ سمجھے کہ میں جو بھی بولوں گا اللہ میری بات کو سنیں گے. اب ڈائریکٹ ایک لڑکا ہے, اس کا باپ اس کے سامنے ہے, تو کیا کوئی لڑکا جان بوجھ کر اپنے باپ کے سامنے غلط بات کرے گا؟ اسی طرح آقا ہے, اس کا غلام ہے, اس کا خوف اس کے دل میں ہے, تو کیا غلام اپنے آقا کے سامنے غلط بات کرے گا؟ جب ایک انسان دوسرے انسان سے اس بات پر ڈر رہا ہے کہ یہ میرا آقا ہے, یہ میرا باپ ہے, یہ میرا سرپرست ہے, یہ میرا گارڈین ہے, تو اللہ تو ہمارے خالق اور مالک ہیں, ہم کو بنایا بھی ہے اور ہماری پوری زندگی کا کنٹرول انہی کے قبضے قدرت میں ہے, ہم کو چاہے تو زندگی دے بھی سکتے ہیں, ہم چاہے تو ہماری زندگی چھین بھی سکتے ہیں. جب اللہ دیکھ رہے ہیں تو ہمیں اپنی زندگی کیسے گزارنا ہے, کس احتیاط کے ساتھ زندگی گزارنا ہے, اسے ہم اپنے تصور اور گمان اور خیال میں رکھ کر کے زندگی گزاریں. پھر اللہ سوال فرما رہے ہیں, الم نجعل له عینین, کیا ہم نے انسان کو دو آنکھیں نہیں دی, ولسانا وشفتین, اور ایک زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے ہم نے انسان کو, وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, اور پھر ہم نے انسان کو دونوں راستے
بھلائی کے اور برائی کے نہیں بتلائے؟ اللہ تعالیٰ سوال فرما رہے ہیں کہ یہ ساری چیزیں انسان کو ملی ہیں، انسان کو ہر حال میں مانتے ہوئے نہ مانتے ہوئے بھی تسلیم کرنا پڑے گا، ماننا پڑے گا کہ مجھے اللہ نے دو آنکھیں دی، اس لیے کہ دو آنکھیں اس کے جسم میں ہیں، ایک زبان اس کے جسم میں ہے، دو ہونٹ اس کے جسم میں ہیں، اسے ہر حال میں ماننا پڑے گا۔ اللہ کے ماننے والے کو بھی تسلیم کرنا پڑے گا، اللہ کا انکار کرنے والے کو بھی تسلیم کرنا پڑے گا کہ ہمارے جسم میں دو آنکھیں ہیں، ایک زبان ہے، دو ہونٹ ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے سوال فرمایا، کیا ہم نے انسان کو دو آنکھیں نہیں دی؟ اور اللہ نے پورا انسان کا جسم بنایا اور ایک ایک پارٹ، ایک ایک جز، ایک ایک عضو اللہ تعالیٰ کا بہت بڑی نعمت ہے۔ ہر ہر عضو اور ہر ہر پارٹ کے بارے میں بہت سارے فضائل، اور ہر ایک کی قدر و قیمت، ہر ایک کی عظمت بیان کی جائے تو ہر ایک کے اندر اللہ نے عجیب عجیب خاصیتیں رکھی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر یہاں دو آنکھیں، ایک زبان اور دو ہونٹوں کو ذکر کر کے فرمایا کہ کیا ہم نے اس کو دو آنکھیں، ایک زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے؟ اس سے حضرات علماء فرماتے ہیں کہ انسان کے جسم میں آنکھوں کا ہونا، زبان کا ہونا اور دو ہونٹوں کا ہونا، یہ اللہ کی بہت بڑی بڑی نعمت ہے۔ حضرات علماء فرماتے ہیں کہ آنکھیں اللہ تبارک و تعالی نے بڑے عجیب و غریب انداز سے بنائی، ان چھوٹی چھوٹی آنکھوں کے اندر اللہ تعالی نے ہزاروں بلب لگا دیے، اور انسان اتنی چھوٹی سی آنکھ کے ذریعے سے لاکھوں کلو میٹر تک دیکھ سکتی ہے، دیکھ سکتا ہے ان آنکھوں کے ذریعے سے۔ اور لکھا ہے کہ آنکھوں کے اندر جو یہ گول پتلی ہے، یہ بچپن سے لے کر مرنے تک ایک ہی سائز کی ہوتی ہے۔ بچے کی آنکھوں کی پتلی کو بھی آپ دیکھیں اتنی ہی ہوتی ہے، کوئی آدمی مر جائے تو اس کی آنکھ کی پتلی کو بھی دیکھیے اتنی ہی ہوتی ہے۔ تو جیسے انسان کا جسم بچپن میں چھوٹا ہوتا ہے، پھر بڑھتا رہتا ہے بڑھتا رہتا ہے، ایک عمر میں جا کر کے اس کی بڑھوتری ختم ہو جاتی ہے، وہ ایک ہی سائز کا بن جاتا ہے، لیکن اللہ نے انسان کے آنکھوں کے اندر جو پتلی بنائی ہے وہ ایک ہی سائز کی، بچپن سے لے کر مرتے دم تک ایک ہی سائز کی ہوتی ہے۔ اور پھر اللہ نے بڑی عجیب و غریب خاصیت کی آنکھیں بنائیں کہ انسان ہر چیز کو دیکھتا ہے، دیکھنے پر ہی اس کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ اچھی چیز ہے یا خراب چیز ہے، یا اس کی کوالٹی کیسی ہے، فرسٹ کوالٹی ہے، سیکنڈ کوالٹی ہے، یا پھر یہ ڈوپلیکیٹ ہے، اور ہزاروں لاکھوں چیزیں۔ ذرا تصور کر کے دیکھیں ہم نے بچپن سے لے کر اب تک کتنی چیزوں کو دیکھا، ہماری آنکھیں برابر یوز ہو رہی ہیں، برابر استعمال میں ہم لا رہے، لیکن آنکھیں ہماری خراب نہیں ہوئی، اللہ نے ان آنکھوں کے اندر روشنی باقی رکھی ہے، اور ان آنکھوں کو ہم جہاں چاہے بے جا استعمال کر رہے ہیں۔ حضرت مولانا مفتی رشید احمد لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انسان اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے، جب دنیا کی کوئی چیز تکلیف دینے والی، کوئی دھول آ رہی ہے یا پتھر یا جلی باریک باریک گر رہی ہے، یا کوئی چیز نقصان دینے والی لوہے، یا پھر جو لیت میں کام کرنے والے لوگ ہیں، باریک باریک پسر ہوتی وہ آنکھوں کے پاس اڑتی ہے، آنکھ کے اندر چلی جائے تو بہت خطرناک ہے، آنکھ جا بھی سکتی ہے اور ہمیشہ کے لیے آنکھ ختم بھی ہو سکتی ہے۔
جب بھی دنیا کی کوئی تکلیف دینے والی اور خطرناک چیز آنکھوں کے سامنے آتی ہے انسان کی پلکیں فوراً آٹومیٹکلی بند ہوتی ہیں اور یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. ہم نے دیکھا کئی دفعہ گاڑی چلاتے ہوئے کہ راستے میں خطرناک کیڑے اڑتے ہوئے فورس میں ہم جاتے رہتے ہیں تو آنکھوں میں آ جاتے ہیں. تو جو ہی پلک بند ہوتی ہے تو وہ کیڑا باہر کی طرف نکل جاتا ہے یا ہماری آنکھوں سے نیچے پانی آنے کی وجہ سے نیچے چلا جاتا ہے. اگر آنکھ کے اندر گھس جائے کتنی تکلیف ہوتی ہے. چھوٹا سا کیڑا, چھوٹا سا بال, چھوٹا سا ذرہ آنکھ کے اندر چلا جائے تو جب تک اسے نہ نکالا جائے انسان کو سکون اور چین نہیں آ سکتا. تو اللہ نے آٹومیٹک یہ دو پلکیں بنا دی. ابھی گزشتہ ہفتے ایک اخبار میں پڑھ رہا تھا کہ ایک بہت بڑا عرب پتی تھا, عربوں کی دولت اس کے پاس تھی لیکن آنکھوں کی تکلیف اس کی اتنی بڑھ گئی, اس نے علاج کروایا, آپریشن کروایا تو ڈاکٹروں نے اس کا علاج کرنے کے بعد بتلایا کہ آپ کو آپ کی پلکیں اٹھانے اور بند کرنے کی صلاحیت آپ کو نہیں مل سکتی, یعنی کہ آپ کی پلکیں یوں ہی پڑی رہیں گی. آپ کو اٹھا کر دیکھنا ہے تو اپنے ہاتھوں سے اٹھانا پڑے گا, جب تک پکڑے رہو گے اس وقت تک اٹھی رہیں گی, جب چھوڑ دیں گے تو پھر وہ نیچے پڑ جائے گا. حالانکہ عرب پتی دنیا کا بہت بڑا مالدار اور شاید عرب کے اس طرف کے علاقوں کا ہی وہ عرب پتی وہ آدمی تھا. تو ایک کسی میڈیا والے نے اس سے اس کی پوری پریس کانفرنس کی, اس سے باتیں کی, اس کا انٹرویو لیا. اس سے اس نے ایک سوال کیا کہ دنیا میں آپ کے لیے سب سے زیادہ قیمتی چیز کیا ہے, آپ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ اس نے کہا کہ میری زندگی کی پوری کمائی ہوئی جو دولت ہے, اربوں کی جو دولت ہے, ساری کی ساری دولت مجھے خرچ کرنا پڑ جائے اور میری یہ جو پلکیں آٹومیٹکلی اٹھتی تھیں, کھلتی تھیں, بند ہوتی تھیں, یہ پھر ویسی ہی ہو جائے تو میں اپنی ساری دولت لٹانے کے لیے تیار ہوں, اربوں روپے خرچ کرنے کے لیے تیار. لیکن ڈاکٹروں نے, بڑے بڑے ڈاکٹروں نے گھٹنے ٹیک لیے کہ اب یہ ہمارے بس میں نہیں ہے, آپ زندگی ایسے ہی گزارنا پڑے گا, آپ کو پلکیں یوں ہی رہیں گی, وہ آٹومیٹکلی اٹھنے اور بند ہونے کا سلسلہ ہم اس کو درست نہیں کر سکتے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ نے آنکھوں کو بہت بڑی قیمتی دولت بنایا ہے, ہمیں اس کی قدر نہیں ہے. جس کی آنکھ چلی جاتی ہے, جس کی آنکھیں روشنی صحیح سے دے نہیں پاتی, جن کی آنکھوں میں درد ہے, جن کی آنکھوں میں پانی بہتا ہے, ان کو پوچھئے کہ ان کی تکلیف کتنی ہے. حقیقی معنوں میں اس وقت انسان کو قدر ملتی ہے جب ان کی کوئی نعمت چھن جاتی ہے. تو اللہ نے سوال فرمایا الم نجعل له عینین, کیا ہم نے انسان کو دو آنکھیں نہیں دی, ولسانا وشفتین, ایک زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے؟ زبان معمولی بات ہے, ہزاروں لاکھوں سوراخ اس زبان کے اندر ہے اور اللہ نے اس کی بہت عجیب و غریب طور پر اس کی پائپ لائن بچھائی ہے. زبان کا کنکشن ایسی رگوں سے ہے جو مزہ بتلاتی ہے, جن کے اندر حس ہے, احساس کا مادہ ہے. میں نے کسی چیز کو چکھا, زبان بتلائے گی کہ یہ میٹھی ہے. میں نے دوسری چیز کو چکھا, زبان بتلاتی ہے کہ یہ کھٹی ہے. میں نے اور ایک چیز کو چکھا, زبان بتلاتی ہے کہ یہ چیز کڑوی ہے. میٹھا, کھٹا, کڑوا, کسیلا,
जो भी हो, ताज़ा होना, बासी होना, अच्छा होना, खराब होना, लजीज होना, बदमजा होना, सब अल्लाह ताला ने जबान जबान के जरिए से इंसान को समझने की सलाहियत दी है। अगर इंसान की जबान खराब हो जाए, थोड़ी सी बुखार आती है, थोड़ा सा बीमार होता है, जबान का मजा बदल जाता है तो खाना अच्छा नहीं लगता, खाने को मन नहीं करता, इसलिए कि जबान में वो चीज मजेदार नहीं लग रही। तो अल्लाह ताला ने जबान को कितनी बड़ी नेमत बनाया है हमारे लिए, और ये जबान ना हो तो आदमी बोल नहीं सकता, बात नहीं कर सकता, अपने दिल और दिमाग में जो चीज चल रही है, जो प्लान बन रहा है, जो कारोबार वो कर रहा है, उसकी पूरी वो प्लानिंग कर रहा है, उसे वो अपनी जबान से अदा नहीं कर सकता, तो जिंदगी भर वो मजबूर और मोहताज बन करके गुजारेगा। अल्लाह ने जबान अता फरमाई, और ये जबान अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। इंसान अगर इस जबान को सही जगह इस्तेमाल करे, अच्छी बातें इस जबान से निकाले, तो वो दुनिया का इज्जत वाला आदमी बनेगा, रेस्पेक्टेड आदमी पर्सन बनेगा, और दुनिया में लोग उसकी इज्जत करेंगे, उसका मर्तबा बुलंद होगा। इसी तरह आखिरत में भी उसको अपनी जबान के सही इस्तेमाल की वजह से कामयाबी मिलेगी। और अगर इंसान अपनी जबान को जैसे चाहे वैसे घुमाए, हड्डी नहीं है जबान, जैसे चाहे वैसे इस्तेमाल करे, जैसे आज के मुसलमान करते हैं, जबान की हद से ज्यादा बेएहतियाती इंसान को जलील और गुमराह कर देती है। हर इंसान अपनी जिंदगी की हालत को टटोल कर देखे, अपने गरेबान में झांक कर देखे, मैं अपनी जबान का कितना गलत इस्तेमाल कर रहा, अपनी जबान से कितने दिलों को कैंची बनाकर काट रहा, और गोया के हमारी ये जो जबान है तलवार है, ये कभी दूसरों को काटेगी, कभी खुद को ही काट देगी। अगर सही जबान इस्तेमाल कर रहा है तो आदमी उससे बचेंगे, उसकी तकलीफ और ईजा से बचेंगे, और ये भी अपने जिस्म को तकलीफ पहुंचाने से बचेगा। अगर किसी को गंदी गंदी माँ बहन की गाली दी, सामने वाले को गुस्सा आया, तो वो घूंसे भी मार सकता है, चाकू भी चुबा सकता है, गोली भी मार सकता है। तो जबान को इस्तेमाल करके खुद का ही गला काट लिया, तो जबान एक तलवार की तरह कभी खुद को ही काट देगी या दूसरे को काटेगी। मैंने एक ऐसा कड़वा कसीला जुमला कह दिया कि सामने वाले का दिल टूट गया, रिश्तेदार ने रिश्तेदारी तोड़ ली, यहां तक के मरते वक्त जनाजे में हाजिर न होने तक की बात कह डाली, मैं मरिया तो मेरे जनाजे को आना ही, तू मरिया तो तेरे जनाजे को आता। इतनी सी जबान है, इस जबान से आदमी कितने दिलों को तोड़ता है, कितने लोगों के दरमियान में दुश्मनी और अदावत पैदा करता है अपनी जबान के जरिए से। तो जबान बहुत बड़ी ताकतवर नेमत है, अल्लाह ताला की तरफ से दी हुई चीज है, और फरमाया कि इस जबान से सिर्फ आधे मिनट में आदमी एक ऐसा जुमला बोल सकता है कि उसे जहन्नम से बचाकर जन्नत में पहुंचा सकती है जबान। सिर्फ आधे मिनट, रूह निकल रही है, मौत का फरिश्ता आया हुआ है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, आधे मिनट, आधा मिनट भी नहीं लगा, 5 सेकेंड या मुश्किल से 10 सेकेंड लगे, कलिमा पढ़ लिया, अब ये जबान उसको जन्नत में जाने का जरिया बन जाएगी। और कलिमा कुफ्र बोल दिया, मैं अल्लाह को नहीं मानता, नऊज़ु बिल्लाह, मैं रसूल की रिसालत को तस्लीम नहीं करता, मैं कुरान को अल्लाह की किताब नहीं मानता, बस सेकेंडों में जबान ने ऐसी बात कह दी कि अब वो जन्नत से निकलकर जहन्नम में चला जाए। सारी जिंदगी उसने कुरान पढ़ा, नमाजें पढ़ी, रोजे रखा, खूब अपना माल सदका और खैरात किया, अल्लाह के रास्ते में लुटाया,
زبان سے صرف ایک ہلکا سا جملہ بولا تو اب ہمیشہ کے لیے اس کی ساری نمازیں، سارے روزے، سارے صدقات، ساری تلاوتیں سب برباد ہو گئی اور جہنم میں ہمیشہ جلنے والے کافر کو جنت نہیں ملتی، ہمیشہ کے لیے جہنم میں جلنا پڑتا ہے۔ تو زبان بہت قیمتی چیز ہے، اسی لیے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حضرت ام المومنین طیبہ طاہرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا موجود ہیں، حضرت صفیہ حضور کی ایک دوسری بیوی ہیں، وہ گوری چٹی تھی اور تھوڑا قد ان کا کم تھا، جسے ہم گڈا کہتے ہیں، وہ گڈی تھی۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے حضور کے سامنے ان کو کہہ دیا کہ یہ پستا قد ہے، گڈی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے، غصہ آ گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ، تم نے ایک ایسا جملہ کہا ہے کہ اگر اس جملے کو اٹھا کر سمندروں میں ڈال دیا جائے تو سارے سمندر کا پانی کڑوا ہو جائے۔ حضور نے یہ بات ارشاد فرمائی اور حدیث میں ترمذی نے باقاعدہ اور دوسری کتابوں میں بھی لکھی ہوئی ہے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی ہوئی نعمتوں میں سے زبان ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ جو آدمی اس کا صحیح استعمال کرے اسے کامیابی ملتی ہے، جو آدمی اس کا غلط استعمال کرے اسے دنیا میں بھی ذلیل ہونا پڑتا ہے، آخرت میں بھی رسوا ہونا پڑتا ہے۔ اس لیے اپنی زبان جو اللہ نے ہم کو دی ہے وہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس نعمت کے بارے میں سوال کیا جائے گا، لہٰذا ہم اپنی زبان کو غلط جگہ استعمال کرنے سے بچائیں، اس زبان کے ذریعے سے لوگوں کا دل توڑنے سے اپنے آپ کو روکیں، زبان کا استعمال صحیح سے۔ ہمارے مسلمان اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جاگتے سوتے گندی گندی گالیاں، پتہ نہیں کتنی گالیاں روزانہ دیتے، اور گالیاں دیتے دیتے ایسی عادت بن جاتی ہے کہ گالی دینے کو برا سمجھتا بھی نہیں، حالانکہ اس کی ایک ایک گالی لکھی جا رہی ہے، فرشتے جو بیٹھے ہوئے ہیں جو اللہ کی طرف سے مامور ہیں وہ لکھ رہے ہیں۔ لہذا ایمان والے سچے پکے مسلمان کو، مومن کو اس بات کا خیال رہتا ہے کہ سب سے پہلے اللہ مجھے دیکھ رہے، اللہ میری باتوں کو سن رہے، اور دوسرے نمبر پر دائیں اور بائیں کرامن کاتبین ہیں، وہ ہماری ہر ہر بات کو سن رہے ہیں، ہر ہر عمل کو نوٹ کر رہے ہیں۔ قیامت میں سارے لوگوں کے سامنے میرا بھانڈا پھوٹ جائے گا، میرا نام اعمال پیش کیا جائے گا، لوگوں کی نظر میں میں حاجی صاحب تھا، نمازی تھا، مولانا تھا، مفتی صاحب تھا، امام صاحب تھا، اور انجینئر صاحب تھا، ڈاکٹر صاحب تھا، فلاں صاحب تھا، فلاں صاحب تھا، یجمان تھا، باس تھا۔ اب وہاں سب کے سامنے بھانڈا پھوٹ جائے گا تو کیا عزت رہے گی؟ آج ایک آدمی کے سامنے کوئی ہماری انسلٹ کر دے، چھوڑتا نہیں تجھے زندگی میں۔ وہاں پوری حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے انسان ہوں گے، پوری نسل انسانی ہوگی، ان کے سامنے ذلیل ہونا معمولی بات ہے؟ اس لیے میرے پیاروں، میرے بھائیوں، زبان کو ہم صحیح استعمال کرنے والے بنیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من یضمن لی ما بین لحییہ وما بین رجلیہ اضمن لہ الجنہ، جو آدمی مجھے اپنی زبان اور اپنی شرمگاہ کی گارنٹی دے دے، میں جنت کی گارنٹی اس کو دیتا ہوں۔ یعنی آدمی کو اللہ نے زبان دی ہے، زبان کا غلط استعمال نہ کرے، انسان کو اللہ نے شرمگاہ دی ہے، جائز جگہوں پر اپنی زبان اور اپنی شرمگاہ کا استعمال کرے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں اپنی گارنٹی پر اس کو جنت میں بھیجوں گا، جنت میں داخل کرواؤں گا۔ تو بہت بڑی بات ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذمہ داری لی ہے، لہذا ہم لوگ اپنی زبان کا صحیح استعمال کرنے والے بنے۔ اور اللہ آگے فرماتے ہیں، وشفتین، ہم نے دو ہونٹ بھی دیے، اور یہ دو ہونٹ ہے نا، جیسے آنکھ کے اندر کسی تکلیف دینے والی چیز کے پہنچنے سے یہ دو پلکیں روکنے والی، ایسے زبان کو غلط استعمال کرنے سے دو ہونٹ روکنے والے۔
अगर आदमी उसे पता है कि मैं बात करूंगा तो अनकंट्रोल हो जाऊंगा, मेरी जबान से ऐसे वैसे गंदे गंदे गालियां और गंदी बातें निकल जाएंगी, तो दो होंठ बंद करके रख ले, मन समाता नजा, जिसने खामोशी इख्तियार की वो नजात पा गया। तो दो होंठ बंद करके रख ले, जबान महफूज हो जाएगी। दो आंखें, दोनों आंखों को बचाने के लिए दोनों पलके बंद कर ले, आंखों की जैसे हिफाजत होगी ऐसे ही दो होंठ के बंद रख लेने से जबान की हिफाजत हो जाएगी, उसे मार भी नहीं पड़ेगी, घोंसे भी नहीं लगेंगे, उसके जिस्म को नुकसान भी नहीं पहुंचेगा। तो अल्लाह ने जबान दी है और दो होंठ बनाए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिहि व यदिहि, मुसलमान वही है जिसकी जबान और जिसके हाथ से दूसरे मुसलमान बच जाए, यानी जिसकी जबान से किसी को तकलीफ ना हो वही मुसलमान है, जिसके हाथ से किसी मुसलमान को जुल्म का सामना करना ना पड़े, तकलीफ उठाना ना पड़े, वही मुसलमान। तो जिसकी जबान और जिसके हाथ से मुसलमान बच जाए वो मुसलमान है, जिसकी जबान फोल फोल बकने वाली हो, जिसके हाथ इन पर भी उन पर भी बगैर किसी वजह के, बगैर किसी इल्लत और सबब के उठ रहे हैं, ये जुल्म है, ज्यादती है, अल्लाह के यहाँ इसकी पकड़ होगी। लिहाजा मुसलमान अपनी जबान की भी हिफाजत करे, अपनी शर्मगाह की भी हिफाजत करे, अपने हाथ की भी गलत जगह पर इस्तेमाल होने से हिफाजत करे, तो अल्लाह ताला उसकी जबान की वजह से उसे इज्जत अता फरमाएंगे। और इसी तरह दुनिया की तो बात अलग है, आखिरत में हमेशा हमेश की इज्जतें उसे मिलेंगी, जन्नत में उसका दर्जा बुलंद वाला होगा इंशाअल्लाह। वहदैनाहु नजदैन आयत नंबर 10 से हम अगले हफ्ते तशरीह बयान करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हम तमाम को कुरान करीम सीखने, समझने और उसके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला क़यामत के दिन कुरान करीम को हम सब के लिए सिफारिशी बनाए और हम सबको कुरान करीम से ज़िंदगी के आखिरी सांस तक सच्ची पक्की मोहब्बत रखने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल